تصورت في عيني يا سيدي يا رسول الله قوامك فتان وطرفك أحور ووجهك من ماء الملاحة أبطر الله. تصورت في عيني يا سيدي يا رسول الله سيدي يا رسول الله أجل تصور فنصفك ياقوت وتلتك عنبر وربعك مرجان وباقيك جوهر فما ولدت حواء مثلك واحد ولا في جنان الخلد مثلك آخر إن شئت تعزيلي فأنت حبيبي وإن شئت أن تعفو فأنت طبيبي صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 بشراك يا بشراك يا قلب أنت بباب العنبر فلك الهنا بالملتقى يا زائري أنا ناديت من وجدي ومن ما شاجني أنا ناديت من وجدي ومما شاجني فلك الهنا بالملتقى يا زائري فلك الهنا بالملتقى يا کس مرتبے کے لوگ اور کس طرح حضور کی نعت خوانی کرتے ہیں
اللہ سبحان اللہ. یہ حضور علیہ السلام کے 35 صحابہ کرام کی سنت ہے. 35 صحابہ کی سنت ہے. کس مرتبے کے لوگ, کس شان کے, کس تمکنت کے لوگ, اور دیکھا کس طرح سب حضور کی مدحت میں نعت خوان ہیں. حضور کے عشق نے اہل مرتبہ کو, سب اہل مرتبہ کو نعت خوان بنا دیا. یہ محفل آج مدینہ مصطفیٰ میں ہے, کل بھی مدینہ مصطفیٰ میں ہوگی, اور 12 ربیع الاول کی رات روضہ مصطفیٰ کے سائے میں ہوگی, مدینہ مصطفیٰ میں ہوگی. ایک ربط ہوگا, مینار پاکستان پر گنبد خضرا کی شعاع پڑ رہی ہوگی, توجہ مصطفیٰ ہوگی, آپ بیٹھے مینار پاکستان پر ہوں گے اور سایہ کملی مصطفیٰ کا ہوگا. تو یہ طاہر القادری کا عقیدت مند کہاں سے وہاں سے پیدا ہو گیا.